बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम। आपका मेज़बान तस्लीम अहमद सावरी मरहबा या मुस्तफ़ा सीज़न 3 के इस राउंड के पहले मुकाबले के साथ हाजिर खिदमत है। नाज़रीन किराम, आज के इस मुकाबले का आगाज़ करते हैं। मुस्तकिल जजेस हमारे साथ मौजूद हैं, आप मुतारफ़ हैं उनसे। आलमी शोहरत याफ्ता सना खां व सनागो जनाब सैयद सबीउद्दीन सबी रहमानी साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं आप? ठीक हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। आज मुकाबले का आगाज़ हो रहा है जी बिस्मिल्लाह। कैसा महसूस हो रहा है? बहुत अच्छा। ज़ाहिर है कि एक पूरी इस फ़ज़ा में, रबीउल अव्वल की फ़ज़ा में QTV के इस प्रोग्राम को जितनी तवज्जो से लोग देख रहे हैं और जो कुछ इससे उनकी तवक्कात हैं, उम्मीद है कि वो सब पूरी होंगी और ये प्रोग्राम खुशबू बन के सारे आलम में महकेगा इंशाअल्लाह। बहुत शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। नाज़रीन, सैयद सबीउद्दीन सबी रहमानी हमारे मुस्तकिल जज और दूसरे मुस्तकिल जज हमारे साथ मौजूद हैं, आलमी शोहरत याफ्ता सना खां जनाब सैयद ज़बीब मसूद साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं ज़बीब भाई? खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह। कैसा लग रहा है आज मुकाबला शुरू हो रहा है? जी बहुत अच्छा, और उम्मीद कर रहा हूँ कि बहुत टफ मुकाबला देखने को मिलेगा। और ये तो तहिया किए बैठे हैं कि आप दोनों को मुश्किल में डालेंगे। हम तैयार हैं। चलें, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, सैयद ज़बीब मसूद शाह हमारे दूसरे मुस्तकिल जज, और आपको इस वक्त एक कुर्सी खाली नज़र आ रही होगी और ये कुर्सी है सेलिब्रिटी जज की, जिनका मैं आपसे तारुफ करा रहा हूँ और सभी मुंतज़िर होंगे कि वो शख्सियत कौन है जो आज के इस प्रोग्राम के, इस मुकाबले के सेलिब्रिटी जज हैं। मैं अगर उन्हें इस अहद का बहुत बड़ा नातख़ां कहूँ तो ये बेजाना होगा, जिनके असरात कई दहाइयों पर मुहित हैं। वो सना खां कि जिनका एक मुनफरिद लबो लहजा, मुनफरिद आहंग है, जिनका पूरी दुनिया में पसंद किए जाते हैं। बहुत पसंदीदा, हम सब के बहुत महबूब सना खां हैं। बेशुमार एजाज़ात उन्हें नसीब हुए, हम सब के बहुत पसंदीदा, और पाकिस्तान के भी बड़े बड़े एजाज़ात जिसमें सदारती तमगा हुस्न कारकर्दगी भी शामिल है। मुमताज़ कारी, आलमी शोहरत याफ्ता सना खां, हम सब के बहुत महबूब, हम सब का सरमाया, आज के सेलिब्रिटी जज कारी वहीद ज़फ़र कासमी। बच्चे देखा आपने कितने खुश हैं आपके आने पर? माशाल्लाह। है ये तो महफिल ही ऐसी है, अल्लाह के हबीब की महफिल है, ज़ाहिर है सभी खुश होंगे यकीन। कैसा लग रहा है आपको माहौल? बहुत अच्छा है माशाल्लाह। बहुत ज़मानों पहले की कुछ यादें, जब आप बचपन में मुकाबलों में जब आगाज़ किया था, तो कुछ बच्चों को उस वक्त के तजर्बात की कुछ टिप देना चाहेंगे? उस वक्त तो इतने मुकाबले नहीं होते थे लेकिन ये कि जो बाद में मुकाबले हुए उसके लिए फिर यह है कि मैं तो यही कहना चाहूँगा इन सब से जो भी मुकाबले में हिस्सा ले रहे हैं कि एक तो कलाम का इंतखाब अच्छा करें, अदायगी अच्छी करें, और आवाज़ जो है वो तो अल्लाह की देन है, जिसको भी मिल जाए। जी हाँ, कुछ इस मुकाबले के बारे में। मरहबा या मुस्तफ़ा सीज़न 3 जी जो है वो होने जा रहा है और आज उसका पहला राउंड है। कैसा लग रहा है आपको बच्चों को देखकर? 2 सीजन्स पहले हुए माशाल्लाह। मुझे बड़ी खुशी होती है देखकर कि ARY QTV जो है वो इश्क़ रसूल में बहुत आगे बढ़ के हिस्सा लेता है। मैं दुआ गो हूँ कि अल्लाह ताला इस चैनल को और दिन दुगनी रात चौगनी तरक्की नसीब फरमाए। आमीन आमीन। और ये जो मरहबा या मुस्तफ़ा सीज़न 3 है, इससे पहले भी मुकाबले यहाँ माशाल्लाह हो चुके हैं और वो बड़े खूबसूरत तरीके से, मुझे पता है कि उसमें माशाल्लाह ज़बीब भी मौजूद थे, हमारे मोहतरम सभी भाई भी मौजूद थे माशाल्लाह, और इसमें भी मौजूद हैं। और मुझे बड़ी खुशी होती है जो बच्चे इसमें हिस्सा लेते हैं, वो बड़ी अच्छी तरीके से, बड़ी तैयारी करके आते हैं, बड़े खूबसूरत तरीके से इसमें हिस्सा लेते हैं। तो मैं मुबारकबाद पेश करता हूँ ARY QTV। माशाल्लाह, बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, आज के सेलिब्रिटी जज कारी वहीद ज़फ़र कासमी।
تو ناظرین آغاز کرتے ہیں مرحبا یا مصطفیٰ سیزن 3 کے پہلے مقابلے کا. آج 5 شریک نعت خواں ہیں مقابلے میں پارٹیسپینٹس، جن کے نام ہیں ذیشان چشتی کراچی سے، محمد مروان خان ماہر فاٹا سے، نبیل حسین میرپور آزاد کشمیر سے، حافظ اطہر مسعود پاک پتن شریف سے، اور عبید اللہ قادری راول پنڈی سے. ججز کی اجازت کے ساتھ آغاز کر رہے ہیں. بسم اللہ. بہت شکریہ. تو کراچی سے پہلے سلاخاں ذیشان چشتی کلام پڑھیں گے. دل میں اترتے حرف سے مجھ کو ملا پتہ تیرا. دل میں اترتے حرف سے مجھ کو ملا پتہ تیرا تیرا معجزہ حسن صوت کا زمزم صدا تیرا تیرا دل میں اترتے حرف سے جان تیری سر بسر جمع دل تیرا تیری سر بسر جمال دل تیرا انعام مثال تجھ کو تیرے عدو نے بھی دیکھا تو گیا تیرا تیرا دل میں اترتے حرف سے سنگ زنوں میں گھیر کے بھی تو زنوں میں گر کے بھی تو نے انہیں دعا دے دشت بلا سے بارہا گزرا ہے قافلہ تیرا تیرا دل میں اترتے حرف سے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ. زبی بھائی ذیشان چشتی نے کیسا پڑھا؟ ذیشان چشتی نے اپنے تئیں کوشش بہت اچھی کی، لیکن آپ کا جو جسے کہتے ہیں نا کھرج، وہ اتنا آپ نے بیس سے شروع کیا کہ آپ کے لیے بہت مشکل پیش آ رہی تھی. اگر یہی کلام اسی کمپوزیشن کو اگر ایک سر آپ بڑھا کے پڑھتے تو آپ کے لیے بہت آسانی پیدا ہوتی ہے اور اس سے کئی گنا زیادہ آپ اچھا پڑھ پاتے. ٹھیک ہے، پھر آپ کی سانس پتہ نہیں کیوں کم ہو رہی تھی. استھائی میں بھی تیرا جب آیا آپ کو تیرا دوبارہ کہنا پڑا، رپیٹ کرنا پڑا.
دیکھا تو گیا تیرا تیرا افسوس ہو رہا. نمبرز آپ نے محفوظ کر لیے ہیں, جی وہ تو بعد میں ہی بتائیں گے. جی یقیناً یہ سسپینس رہنا چاہیے ناظرین, اور سب کے نمبرز جو ہیں وہ بعد میں اناؤنس کیے جائیں گے. سبھی بھائی کیا کہتے ہیں ذیشان چشتی کے لیے؟ ذیشان کی آواز سن کر مجھے لگا تھا کہ کچھ کر کے دکھائیں گے, اور یقیناً یہ باصلاحیت ہے. ان کی ریاضت, ان کا گلا بتا رہا ہے کہ ریاضت انہوں نے کی ہوئی ہے, لیکن غلطی جبیب نے صحیح کہا کہ یہ اگر اس کو تھوڑا سا اٹھا کر پڑھتے تو ان کے سانس میں گنجائش بنتی کہ مصرع آخر تک ان کے ساتھ جائے. انہوں نے 13 توڑ کے دوبارہ دہرایا ہے, اور 2 جگہ انہوں نے لفظی اعتبار سے بھی کمال, سانس پورا نہ ہونے کی وجہ سے کمال کر کے نکل گئے, اور ایک جگہ قافلہ, لفظ قافلہ ہے, قافلہ انہوں نے کہا. تو کم نمبر میں انہیں دوں گا, لیکن یہ بہت باصلاحیت ہیں. صرف مقابلے میں ایک چھوٹی سی غلطی کی وجہ سے یہ اپنا جوہر پوری طرح نہیں دکھا سکے. جی قاری صاحب, ذیشان چشتی کے لیے کیا کہیں گے؟ ماشاءاللہ, میں یہی کہنا چاہوں گا کہ ذیشان نے بہت اچھا پڑھا ہے, اور بڑی اچھی آواز ہے ان کی, اور بڑی جاندار آواز ہے. اگر اس کو ذرا یہ اور, بالکل صحیح کہا ججز حضرات نے, اگر یہ ذرا سی اور پریکٹس کریں تو یہ بہت اچھا پڑھ سکتے ہیں اور بہت اچھے نعت خواہ بن سکتے ہیں ماشاءاللہ. ٹھیک ہے, ان میں پوری صلاحیت موجود ہے. نمبرز آپ نے بھی محفوظ کر لیے ہیں. جی. تینوں ججز کے ہم نمبر جو ہیں بعد میں دیکھیں گے. بہرحال ہمت نہیں ہارو, ابھی مقابلہ جاری ہے ناظرین. یہ تھے ذیشان چشتی کراچی سے, اور اگلے کنٹیسٹنٹ ہیں جن کا تعلق فاٹا سے ہے. محمد مروان خان ماہر آئیں گے اور کلام پڑھیں گے. یہ گنبد خضرا ہے, اسے جام سمو. گنبد خضرا ہے, اسے جام سمو لے. خضرا ہے, اسے جام سمو لے. دل کھول کے اے دیدہ پرنم یہاں رو لے. سب کچھ ہے اسے کا, یہ ہوا یہ فضا, سب کچھ ہے اسے کا, یہ ہوائیں یہ فضائیں, مدح شہوالا میں کوئی ہونٹ تو کھولے. مدح شہوالا میں کوئی ہونٹ تو کھولے. طیبہ کی گھٹا ٹوٹ کے برسے میرے مولا. طیبہ کی گھٹا
مولا کہ جب تک یہ زمین روح کی سیراب نہ ہو لے، جب تک یہ زمین روح کی سیراب نہ ہو لے۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جی زبیب بھائی کیا کہیں گے ماہر کے لیے؟ محمد مروان خان ماہر انہوں نے بہت اچھی کوشش کی۔ انہیں میں ایک بڑی اہم بات بتانا چاہوں گا کہ جہاں جیسے آپ نے یہ الفاظ ادا کیے، ہوائیں، فضائیں، گھٹا، مولا، ٹھیک ہے، اس پہ آپ کی آواز بہت دب رہی تھی۔ تو اصل میں سر ٹائٹ تھا، کافی ٹائٹنس تھی گلی میں، اچھا، تو میرا خیال ہے اس لیے جو ہے وہ جو اوریجنل میری وہ ایک چائے شائے پلا کے ایک دفعہ وہ پھر سن لیں گے۔ وہ جو میرے ووکل پارٹس ہیں وہ میرے خیال میں شاید میں پورے نہیں کھول سکا آج، اچھا، پورے طریقے سے میں اس کو ادا نہیں کر سکا۔ چلیں چلیں، اور بہت دعائیں دوسرے آپ کے آپ لیے۔ جیسے لوگوں کے سامنے پڑھنا بھی بڑی مشکل ہے ہمارے لیے۔ کانفیڈینس لیول آپ کا اچھا ہے۔ ہاں الحمدللہ، جزاک اللہ، تھینک یو جی۔ جی سبھی بھائی۔ مروان صاحب جتنے صلاحیت کے آدمی ہیں، جیسا پہلے چشتی صاحب کے ساتھ ہوا، اصل میں ریاضت اپنی جگہ، لیکن ریاضت میں اپنے اسکیل کا دھیان رکھنا بھی بہت زیادہ ضروری ہے۔ آپ جہاں سے شروع کریں، آپ کو پتہ ہو کہ میرا اسکیل کیا ہے، میں نے کہاں سے آغاز کرنا ہے، تبھی آپ بھرپور پڑھ سکتے ہیں۔ آپ کے یہاں بھی وہی ہوا کہ آپ کا اسکیل ڈسٹرب ہوا تو آپ اپنا کوئی جوہر جس طرح آپ کے ذہن میں تھا، جس طرح آپ کے گلے میں تھا، جس طرح آپ کی تربیت تھی، وہ کچھ بھی کھل کے سامنے نہیں آیا۔ ایک بہت خوبصورت کلام جو آپ نے احسن زیدی کا منتخب کیا، اس میں وہ فیلنگ، وہ فورس کہیں نہیں آئی، اور زبیب نے تفصیل سے اشارہ کر دیا ہے۔ میں کہنا نہیں چاہتا، لیکن ایک باصلاحیت آدمی کا اسٹیج پر آنا اور کچھ نہ کر کے دکھانا ہم جیسوں کے لیے تکلیف دہ کا ہوتا ہے۔ اور جہاں تک آپ نے بات کی تھکاوٹ کی، خود کو مقابلے کے لیے تازہ دم رکھنا بھی پڑھنے والے کے لیے اور پارٹیسپینٹ کے لیے بہت ضروری ہے۔ یہ بھی مقابلے کا حصہ ہے۔ جی ہاں، یہ نہیں کہ آپ باہر کھڑی کھڑے لمبی لمبی تانے لگا رہے ہوں، اور جب لگانے کا موقع ہے تو ہاں وہ کہتے ہیں نا کہ وہ پنچ جو قیمتی ہو نا وہ رنگ میں مارنا چاہیے۔ رنگ میں ماننا چاہیے۔ جی قاری صاحب۔ ماشاءاللہ، میں ان کے لیے یہی کہوں گا کہ انہوں نے بہت اچھی کوشش کی، اور تھوڑی سی ادائیگی میں ان کا تھوڑا سا کم ہے۔ اگر اس کو صحیح کر لیں، ادائیگی اپنی اچھی کر لیں، اور کس حرف پہ زور دینا ہے، کس حرف پہ نہیں دینا ہے، وہ سارا اگر آپ سیکھ جائیں تو بہت اچھا پڑھیں گے۔ آپ کی آواز بڑی پیاری ہے، سافٹنیس ہے آپ کی آواز میں، اور اگر آپ اور کوشش کریں گے تو انشاءاللہ بہت اچھا پڑھیں تھینک گے۔ یو سر، صحیح۔ تھینک یو سر۔ اور بہت شکریہ۔ مقابلے میں انہوں نے پڑھا، بہت بڑی بات ہے، مقابلے میں پڑھنا اور اس طرح اچھے انداز میں پڑھنا بہت بڑی بات ہے۔ تھینک یو سر، تھینک یو ویری مچ سر۔ بہت شکریہ، بہت شکریہ۔ یہ تھے محمد مروان خان ماہر جو فاٹا سے آئے۔ اگلے کنٹیسٹنٹ ہیں نبیل حسین، ان کا تعلق میر پور آزاد کشمیر سے ہے۔ کلام ہے کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر۔ کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر، کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر، خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر، خدا بھی کچھ نہیں دیتا تیری رضا کے بغیر۔ اور کہو گدا سے نہ دستے طلب
در ہے جہاں ملتا ہے التجا کے بغیر، یہ وہ در ہے جہاں ملتا ہے التجا کے بغیر، کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر۔ اور میں سوچتا ہوں کہ اعظم شب طویل غیار، میں سوچتا ہوں کہ اعظم شب طویل غیار کٹے گی کیسے کسی درد آشنا کے بغیر، کسی کو کچھ نہیں ملتا تیری عطا کے بغیر۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ جی سبھی بھائی کیا کہیں گے نبیل کے لیے؟ ماشاءاللہ حضرت اعظم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی یاد دلا دی ان کے کلام سے بھی اور ان کے انداز سے بھی، جی ہاں، لیکن لفظوں کا درمیان سے توڑنا اور ایک مصرے کا ناموزوں پڑھنا، جب بھی پڑھیں کوئی خاص طور پہ مقابلے کے لیے کسی چیز کا انتخاب کریں تو شاعر کا اوریجنل کلام لے کر کوشش کریں، یہ نہیں کہ سن لیا ہے کہیں تو اوریجنل کلام حاصل کریں تاکہ پوری صحت کے ساتھ پڑھ سکیں۔ لیکن آپ کے پڑھنے میں جو زندگی تھی، جس طرح کلام کا انتخاب کیا اور جس طرح اس کو ادا کیا آپ نے، وہ بہت خوبصورت رہا، اس کا ایک امپیکٹ ہے، اس کا ایک تاثر ہے۔ صرف چند باتوں کی وجہ سے آپ کے بعض نمبر کٹیں گے، لیکن بہرحال آپ نے بہت اچھا پڑھا۔ جی زبیب بھائی۔ نبیل حسین نے اوورآل بہت اچھا پڑھا اور بہت ہی اچھی کوشش کی۔ تو جس طرح شاہ جی فرما رہے تھے کہ لفظوں کا خیال کرنا چاہیے، التجا کو توڑا آپ نے، التجا در ہے جہاں ملتا ہے التجا کے بغیر، اور حیات کی تے ہے وہ ادا نہیں ہو پائی۔ اور انترے آپ نے اچھے کہے، لیکن کہیں کہیں مجھے لگا کہ آپ سر سے گرے ہو تھوڑے۔ تو اوورآل اچھا پڑھا ماشاءاللہ۔ ماشاءاللہ۔ جی قاری صاحب۔ ماشاءاللہ نبیل نے بہت اچھی کوشش کی پڑھنے کی اور بڑا اچھا پڑھا انہوں نے، لیکن جیسے جج حضرات نے کہا ہے کہ تھوڑا سا ان کی ادائیگی میں تھوڑا سا وہ ہے، جو الفاظ انہوں نے ادا کیے اس میں تھوڑا سا توڑا بھی ہے ان کو، اور ساتھ ساتھ مجھے جو کمزوری لگی ان میں، وہ جو آواز یہ جب اٹھاتے تھے تو وہ پوری طرح پرفیکٹ نہیں ہوتی تھی، تو اس کے لیے اگر یہ کوشش کریں تو انشاءاللہ بہت اچھے پڑھنے والوں میں ہوں گے انشاءاللہ۔ صحیح، ماشاءاللہ۔ یہ تھے نبیل حسین جن کا تعلق میرپور آزاد کشمیر سے تھا، اور دو کنٹیسٹنٹ ابھی باقی ہیں جنہوں نے ابھی پڑھنا ہے ایک مختصر سے وقفے کے بعد۔ ناظرین خوش آمدید، مرحبا یا مصطفیٰ۔ آپ پروگرام دیکھ رہے ہیں تسنیم صابری کے ساتھ، اور 3 کنٹیسٹنٹس پڑھ چکے ہیں، 2 کنٹیسٹنٹ ابھی باقی ہیں اور جنہوں نے نعت پڑھنی ہے۔ ایک استاد نے بورڈ پر ایک لائن ڈرا کی اور اپنے اسٹوڈنٹ سے کہا کہ اسے ہاتھ لگائے بغیر، مٹائے بغیر کیسے چھوٹا کیا جا سکتا ہے۔ سارے بچے حیران ہو گئے کہ اس لائن کو بغیر چھوئے، بغیر مٹائے اسے کیسے چھوٹا کر سکتے ہیں۔ استاد نے اس کے برابر میں ایک اس سے بڑی لائن ڈرا کر دی، کہا اب یہ چھوٹی ہو گئی ہے۔ یہ خواہش رکھنا کہ
جو نعت خواں میرے ساتھ مقابلے میں شریک ہیں وہ اچھا نہ پڑھیں تو میں مقابلے میں شاید جیت جاؤں گا، یہ نیگیٹو سوچ ہے۔ پازیٹیونس یہی ہے کہ آپ یہ سوچیں کہ سب اچھا پڑھیں، میں ان سے بھی اچھا پڑھوں۔ یہ سوچ بہت ضروری ہے، یہی سوچ آگے لے کر جاتی ہے، سوچ کا مثبت ہونا بہت ضروری ہے۔ یقیناً آج کنٹیسٹنٹس کی یہی سوچ ہوگی جو مقابلے میں شریک نعت خواں ہیں کہ سب اچھا پڑھیں لیکن میں ان سے بھی اچھا پڑھوں۔ اگلے کنٹیسٹنٹس ہیں پاک پتن شریف سے ان کا تعلق ہے، حافظ اطہر مسعود، کلام ہے مجھ پہ بھی چشم کرم۔ مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم حق تو میرا بھی ہے، رحمت کا تقاضا کرنا، حق تو میرا بھی ہے، رحمت کا تقاضا کرنا، چشم کرم۔ یہ تیرا کام ہے اے آمنہ کے در یتیم، یہ تیرا کام ہے اے ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا، ساری امت کی شفاعت تنہا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم، مجھ پہ محشر میں نصیر کی نظر پڑے گئی، مجھ پہ محشر میں نصیر نظر پڑ ہی گئی، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، کہنے والے اسے کہتے ہیں خدا کا کرنا، مجھ پہ بھی چشم کرم اے میرے آقا کرنا۔ واہ واہ، ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔ کیا کہیں گے اطہر مسعود کے لیے زبی بھائی؟ حضرت پیر سید نصیر الدین نصیر رحمۃ اللہ علیہ کا خوبصورت کلام انہوں نے پڑھا، اور میں اطہر سے بھی اور جتنے پارٹیسپینٹس ہیں میں ان کے لیے ایک بات کرنا چاہوں گا کہ کمپوزیشن کو خوبصورت بنانے کے لیے اس میں جو جگہیں ایڈ کی جاتی ہیں، جو کوشش سے کہی جاتی ہیں، انہیں خوبصورت بنانے کے لیے تلفظ نہ متاثر ہونے دیا کریں۔ جی ہاں، ٹھیک ہے، پہلی ہماری جو پرائورٹی پہ جو ہے بات، وہ الفاظ اچھے ادا ہوں۔ جی ہاں، ٹھیک ہے،
تو انہوں نے بھی در یتیم جو پہلے انترے میں آپ نے لفظ آیا تھا تو اس کا فیڈ آؤٹ اچھا نہیں آیا، میم کھا گئے آپ. ٹھیک ہے. اسی طرح تنہا کو بھی آپ نے 2 حصوں میں ادا کیا، پھر خدا کا کرنا، ایسے ہی ہے. تو اوورآل اچھا پڑھا آپ نے، ماشاء اللہ. جی سبھی بھائی. حافظ صاحب بہت باصلاحیت ہیں، گلے میں قدرتی ان کے مرکھیاں ہیں جس سے یہ خوبصورت کام لے سکتے ہیں، اور لیا بھی انہوں نے. لفظوں کی ادائی اور ان کے دو حصوں میں کر دینے کے بارے میں زبیب نے بتا دیا ہے. ان چیزوں کا خیال رکھیں تو آپ نے مجموعی اعتبار سے بہت خوبصورت پڑھا ہے، اور میں آپ کی پرفارمنس سے خاصا مطمئن ہوں. ماشاء اللہ. جی قاری صاحب، حتمی رائے آپ کی ہے. میں یہ کہوں گا کہ حافظ صاحب نے ماشاءاللہ ان کی آواز بڑی پیاری ہے، بڑی اچھی طرح سے انہوں نے پڑھا ہے، اور لیکن ادائیگی میں تھوڑی سی مجھے کمزوری محسوس ہوئی، کیونکہ انہوں نے مجھے بات سمجھ نہیں آئی کہ انہوں نے آقا بڑی اچھی طرح کہا ہے، لیکن تقاضا میں سمجھ آیا انہوں نے تقاضا کیوں کہا. جی ہاں، کیونکہ ان کو وہ تقاضا ہی آنا چاہیے تھا. جب ان کو قاف نکالنا آتا ہے تو پھر ان کو کہنا چاہیے تقاضا، لیکن وہ تقاضا اس کو کہا. تو بہرحال یہ کہ ویسے دیکھا جائے تو کلام بھی انہوں نے بہت اچھا منتخب کیا ہے، اور آواز بھی اچھی ہے، اور کوشش کریں گے تو انشاءاللہ بہت اچھا پڑھیں گے. یقیناً. بہت شکریہ. ماشاءاللہ بہت سی نیک خواہشات حافظ اطہر مسعود کے لیے. آخری پارٹیسپنٹ آج کے آخری ثنا خواں شریک اس مقابلے میں عبید اللہ قادری، راولپنڈی سے ان کا تعلق. کلام ہے حبیب پاک، کسی کا خطاب کیا ہوگا. حبیب پاک کسی کا خطاب کیا ہوگا، وہ لاجواب ہیں ان کا جواب کیا ہوگا، وہ لاجواب ہیں جو ہے غلاموں میں اے شہ کون جو ہے تمہارے غلاموں میں شہ لحد میں اس سے سوال و جواب کیا ہوگا، لحد میں اس سے سوال و جواب کیا ہوگا، وہ لاجواب ہیں جلیل مشغلہ اپنا
जलील गोशाए उज़लत में मशगला अपना बजुज़ ख़याले रिसालत माब क्या होगा बजुज़ ख़याले रिसालत माब क्या होगा वो लाजवाब हैं। वाह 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 वाह, माशाअल्लाह माशाअल्लाह। जी जबीब भाई, उबैदुल्लाह कादरी। उबैदुल्लाह कादरी, आपने ऑडिशंस में इतना अच्छा पढ़ा था, तो इस वक्त आपको क्या हुआ कि आप भी अच्छा पढ़ गए? आप वाह वाह वाह, बहुत अच्छी कोशिश की आपने। मैं सोच रहा था कहेंगे कि उससे भी अच्छा पढ़ा। नहीं, ये इससे अच्छा पढ़ सकते हैं। वाह, क्यों कि बात ये है कि एक होता है पढ़ना, जैसे बंदा रट के याद करता है ना कोई चीज़ और बस दोहरा दिया वही, और इन्होंने कोशिश से, जैसे कहते हैं ना, जैसे आमद का पढ़ना, कि जैसे इल्का हो रही है किसी चीज़ का, इल्का तभी होगा जब इंसान कैफियत से पढ़ेगा। जी बिलाशुबा। जी सर, माशाअल्लाह। बहुत खूबसूरत पढ़ा माशाल्लाह। और जब इन्होंने आगाज़ किया उसी वक्त इनकी अदाई की सफाई, एक एक लफ्ज़ का नुमायाँ करना मुतवज्जे कर गया था। पढ़त तो मिसरे के बाद समझ में आती है कि भाई आदमी की रेंज क्या है, किस हद तक खेल सकता है, किस हद तक संभाल सकता है। तो माशाल्लाह इन्होंने पढ़ के भी दिखाया और दरमियान में जितनी जगह ये लगा सकते थे कोशिश की कि लगाएं। कलाम भी एक बड़े उस्ताद का पढ़ा माशाल्लाह, लेकिन बाज़ अशार ऐसे आ जाते हैं कि जिनकी वजाहत ज़रूरी होती है। शायर बहुत सारी जगहों पर नाज में बाज़ बातें कर जाता है, लेकिन उसका शरीयत से कोई ताल्लुक़ नहीं होता। मैं सिर्फ समझाने के लिए, क्योंकि ये तलबा हैं, इनको समझाने के लिए बता रहा हूँ कि हुज़ूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के किसी उम्मती की और आशिक़ की मेराज ये है कि वो सवाल व जवाब का सामना करे और कामयाबी से गुज़रे। सवाल व जवाब का ना होना किसी आशिक़ की शान नहीं है, और ना ऐसा मुमकिन है। अल्लाह का एक निज़ाम है, सवाल व जवाब होने हैं, होंगे, लेकिन उसमें आपका कोई कसूर नहीं है। शायर की फ़िक्र थी, मैंने सिर्फ इसलिए बताया कि कलाम इंतखाब करें ना जब मुकाबले में पढ़ने के लिए, तो शेरों का इंतखाब भी कर लें। मतलब अल्लाह आपकी आप उम्र ये में कहना चाह रहे हैं इनका सवाल जवाब होगा। सबका सवाल जवाब होगा, लेकिन हम सब हुजूर के फैज़ से कामयाब होंगे। जी वो तो यकीनन वहाँ की बात है, यहाँ की बात कर रहा हूँ। यहाँ इनका सवाल जवाब हो गया माशाल्लाह, खूबसूरत। वाह, दोनों ने राय बहुत अच्छी दे दी उबैदुल्लाह, लेकिन वीटो पावर अभी बाकी है। ये वीटो कर सकते हैं कारी साहब। जी माशाल्लाह, मुझे बहुत अच्छा लगा इनका पढ़ना। इनकी आवाज़ बड़ी खुली हुई आवाज़ है, बड़ी प्यारी आवाज़ है, बड़ा अच्छा अंदाज से इन्होंने पढ़ा है और अदायगी भी अच्छी की है इन्होंने माशाल्लाह से। और बिल्कुल सभी भाई ने सही कहा है कि आप थोड़ा सा कलाम का जो इंतखाब है उसमें भी कोशिश करें कि अच्छे से अच्छा कलाम उसमें लेने की कोशिश करें, तो इंशाअल्लाह बहुत अच्छा पढ़ेंगे। माशाअल्लाह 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 उबैद। और नाज़रीन, 5 पार्टिसिपेंट्स ने आज पढ़ लिया है। अब जजमेंट का वक्त है। इनमें से कौन 3 ऐसे हैं कि जो मुकाबले से एलिमिनेट हो जाएंगे और 2 सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लेंगे, नाम जानेंगे। नाज़रीन, जजेस का फैसला इस वक्त मेरे हाथ में है और 4 मिनट होते हैं। 4 मिनट दिलो जान के साथ पढ़ना है। ज़िंदगी के ये लम्हात जो 4 मिनट्स हैं, ये बहुत कीमती हैं, सरमाया हैं, समझ लीजिए। और ये एक बहुत बड़ा संग मील होता है तमाम नौजवानों के लिए कि इस 4 मिनट को किस तरह से वो गुजार पाते हैं
बहुत अच्छा कर पाते हैं या अच्छा नहीं कर पाते। बहरहाल पांचों ने आज बहुत अच्छा पढ़ा और जीतेगा वही जिसने बहुत ज़्यादा अच्छा पढ़ा है। मैंने अर्ज़ किया था कि 3 नात खां ऐसे होंगे कि जो इस मुकाबले से बाहर हो जाएंगे, एलिमिनेट हो जाएंगे, और 2 सना खां ऐसे होंगे हाईएस्ट नंबर्स लिए हुए कि जो मुकाबले में रहेंगे और सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लेंगे। पांचों के नंबर्स मेरे सामने हैं। जो पहले एलिमिनेट होने वाले नात खां हैं, मैं उन्हें बुलाऊंगा और उनके नंबर बताऊंगा। ज़ीशान चिश्ती, आपने 13 पॉइंट्स हासिल किए हैं। तीनों जजेस ने जो नंबर्स दिए थे उनके नंबर मिला लिए गए हैं। अब मैं उस नात खां का नाम लूंगा और उसके नंबर्स बताऊंगा कि जो सेमीफाइनल के लिए एक क्वालिफाई कर रहा है, और वो हैं उबैदुल्ला कादरी। माशाअल्लाह, मुबारक हो आपको, आप दाएं हाथ पर। नाज़रीन, दूसरे एलिमिनेट होने वाले नात खां जिन्होंने 14 पॉइंट्स हासिल किए, आपका ताल्लुक फाटा से है, मोहम्मद मरवान खान माहिर। आपने बहुत अच्छी कोशिश की, अल्लाह ताला बरकत दे। 14 पॉइंट्स आपने हासिल किए। अब सना खां बाकी हैं 2, और उनमें से एक ने इस मुकाबले से बाहर होना है और एक ने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई करना है। ये दोनों के दरमियान अब इस वक्त मुकाबला किस तरह से हुआ है, जजेस ने क्या नंबर्स दिए हैं। एक नबील हुसैन और दूसरे हाफिज अतहर मसूद, इन दोनों के दरमियान मुकाबला है। नबील हुसैन ने, जिनका ताल्लुक मीरपुर आज़ाद कश्मीर से है, तीनों जजेस के फैसले के मुताबिक 17 पॉइंट्स हासिल किए हैं। 17 पॉइंट्स के साथ अब देखना यह है कि हाफिज अतहर मसूद ने कितने नंबर्स हासिल किए हैं। तो इन दोनों में से कौन आगे जाएगा और कौन मुकाबले से निकल जाएगा। हाफिज अतहर मसूद, जिनका ताल्लुक पाकपतन शरीफ से है, इन्होंने हासिल किए हैं 22 पॉइंट्स। इस तरह हाफिज अतहर मसूद दूसरे क्वालिफायर हैं कि जिन्होंने आज सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई किया। तो आज के मुकाबले में 2 सेमीफाइनल में जाने वाले सना खां उबैदुल्ला कादरी, जिन्होंने 26 पॉइंट्स हासिल किए, और हाफिज अतहर मसूद, जिन्होंने 22 पॉइंट्स हासिल किए। तो ये 2 सना खां हैं जिन्होंने सेमीफाइनल के लिए क्वालिफाई कर लिया है। बहुत बहुत मुबारक आपको। आप भी मायूस ना हो, हिम्मत ना हारें, आप बहुत अच्छा पढ़ने वाले हैं, हम सबको यकीन है। जजेस ने भी कहा, नाज़रीन भी कह रहे होंगे, लेकिन आज उन्होंने ज़्यादा अच्छा पढ़ा है। बहुत नेक तमन्नाएं आपके लिए। अगले मुकाबलों में अल्लाह ताला आपको कामयाब करे और आपकी भी पहचान नात बनाए पूरी दुनिया में। ठीक है, मैं बिलखुसूस आज के सेलिब्रिटी जज कारी वही ज़फ़र कासमी साहब को दावत देना चाहता हूँ। आप स्टेज पर तशरीफ़ लाएँ। सैयद सबीउद्दीन सबी रहमानी साहब, सैयद ज़बीब मसूद शाह साहब, आप तीनों अहबाब तशरीफ़ लाइए। नाज़रीन, कल एक नए मुकाबले के साथ सेम चैनल सेम टाइम आपसे एक मरतबा फिर मुलाकात होगी इस प्रोग्राम मरहबा या मुस्तफ़ा सीज़न 3 में। कल तक के लिए अपने मेज़बान तस्लीम अहमद साबरी को इजाज़त दीजिए। अस्सलामु अलैकुम, तस्लीमात, मरहबा या मुस्तफ़ा। अर्श के तारे
जिसके हैं सहारे, रसूल पाक हमारे, रसूल पाक हमारे, सभी के राज